بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج ہم چیا سیڈز کے فوائد کے متعلق گفتگو کریں گے۔ چیا سیڈز ایک سپر فوڈ کے طور پر جانا جاتا ہے۔ آج میں آپ کے ساتھ چیا سیڈز کے حیران کن فوائد کا ذکر کروں گا جس کے بارے میں لوگ اکثر نہیں جانتے۔ دوستو، چیا سیڈز کو اگر نیوٹریشن کا ایٹم بم کہا جائے تو یہ غلط نہ ہوگا۔ چیا سیڈز کیلشیم اور پروٹین سے بھرپور غذا ہے۔ جسم میں کیلشیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے روزانہ 2 چمچ چیا سیڈز کا استعمال نہ صرف کیلشیم کی کمی کو پورا کر دیتا ہے بلکہ اس سے جسم کا بڑھا ہوا وزن بھی بہت جلد کم ہو کر نارمل ہو جاتا ہے۔ اس مقصد کے لیے آپ 2 چمچ چیا سیڈز کو 1 گلاس نیم گرم پانی میں گول کر پی سکتے ہیں۔ چیا سیڈز میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز بھرپور مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ اس طرح مچھلی کے بعد چیا سیڈز کو اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کا بہترین سورس مانا جاتا ہے۔ دوستو، چیا سیڈز کے اندر طاقتور ترین اینٹی آکسیڈنٹس بھی پائے جاتے ہیں جو کہ ہمارے جسم کے سیلز کو ڈیمیج ہونے سے بچاتے ہیں اور ہمیں جلد کے امراض، کینسر، ڈائیبٹیز اور موٹاپے سے محفوظ رکھتے ہیں۔ چیا سیڈز ہمارے دل کی صحت کو بہت مفید رکھتے ہیں۔ چونکہ چیا سیڈز فائبر سے بھرپور غذا ہے، اس طرح یہ ہمارے جسم میں موجود بیڈ کولیسٹرول کو ختم کر کے اور قبض کو ٹھیک کرنے کے لیے بہترین سمجھے جاتے ہیں۔ دوستو، چیا سیڈز کے مسلسل استعمال سے ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ بھی مکمل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چیا سیڈز جسم سے بڑھاپے کے اثرات کو کم کرتے ہیں۔ چیا سیڈز کے مسلسل استعمال سے آپ کی جلد دیر تک جوان رہتی ہے اور آپ مختلف قسم کی بیماریوں سے بھی محفوظ رہتے ہیں۔ دوستو، چیا سیڈز ہڈیوں اور دانتوں کو مضبوط بناتے ہیں اور آپ کے مسلز کو طاقتور رکھتے ہیں۔ اس طرح آپ کا جسم زیادہ دیر تک جوان، مضبوط اور طاقتور رہتا ہے۔ چیا سیڈز ہمارے ہاضمے کے نظام کو بہتر بناتے ہیں اور ہمارے معدے کو صحت مند رکھتے ہیں۔ دوستو، جو لوگ چیا سیڈز کا ریگولر استعمال کرتے ہیں، انہیں رات کے وقت بہت پرسکون نیند آتی ہے اور اس طرح انسومنیا کا مسئلہ بھی چیا سیڈز کے ریگولر استعمال سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوستو، چیا سیڈز کا استعمال آپ کی باڈی کو انفلیمیشن سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ چونکہ اس میں اینٹی انفلامیٹری پراپرٹیز بھی پائی جاتی ہیں، اس طرح آپ کا جسم بے شمار بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ دوستو، امید ہے ہماری ویڈیوز آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ تھینک یو۔ اللہ حافظ۔